उम्मीद करता हूँ प्यारे दोस्तों आप सब ठीक ही होंगे। आज मैं आपको दरूद अकबर के फ़ायदों के बारे में बताऊंगा जिससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। और उससे क्या फ़ायदे होंगे आप लोग ज़रूर जानकर जाइएगा। वीडियो को पूरा देखिएगा, छोड़कर मत जाइएगा। कहीं ऐसा ना हो आपके काम की बात छूट जाए। आपके घर में बरकत होगी, आपके कारोबार में बरकत होगी, रोज़ी रोटी में बरकत होगी, खेती बाड़ी में बरकत होगी, जादू टोना टुटका ख़त्म हो जाएगा, आपकी ज़िंदगी से हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी, बीमारी से शिफा मिल जाएगी, आपके दिल में हुजूर की मोहब्बत पैदा हो जाएगी, हुजूर का दीदार हो जाएगा। आप लोग ये अमल करके देखें, इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदे होंगे, बहुत आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। आप लोग करके तो देखें, फ़ायदा उठा के तो देखें, फिर पता चलेगा आपकी ज़िंदगी से परेशानियां कितनी जल्दी ख़त्म होती हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदे। कौन से वक्त में कहाँ पर कौन सा अमल करना है, कितनी दफ़ा पढ़ना है, कितनी दफ़ा सुनना है, सारी जानकारी आज मैं आपको देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा ज़रूर सुनकर जाएं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये दरूद पाक एक ऐसा दरूद है जिसे आप लोग अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लेते हो, पढ़ने की आदत बना लेते हो, तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें बरकतें आपके घर में झमाझम बरसने लगेंगी। फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें तो बरसेंगी, बरकतें तो बरसेंगी, और उसके बाद आपके घर में मकान में अमन व सुकून भर जाएगा। चैन और सुकून की ज़िंदगी आप लोग जीने लगोगे। आपके घर से जादू ख़त्म हो जाएगा, टुटका ख़त्म हो जाएगा, आपके घर से बुरी आत्माएं भाग जाएंगी, आपकी हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी, कारोबार अच्छा चलने लगेगा, दुकान में बरकत होना शुरू हो जाएगी, आपके घर में जो दुश्मनी चल रही है वो दुश्मनी ख़त्म हो जाएगी, आपके दुश्मनों के दिलों में मोहब्बत पैदा हो जाएगी, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, गमों का पहाड़ आपके सर से हट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। आप लोगों को ये अमल कैसे करना है सुनिएगा। फजर की नमाज अदा करना है सबसे पहले, फिर उसके बाद 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद आप लोगों को 1 मरतबा दरूद अकबर की तिलावत करना है। आपकी स्क्रीन पर है, आपकी मतलब वीडियो के आखिर में मैंने लगा दी है, इसे आप लोग देख के पढ़ सकते हैं। और पढ़ना नहीं आती है तो 1 मरतबा सुन लें, ठीक है। पढ़ने में भी वही फ़ायदा और सुनने में भी वही फ़ायदा, लेकिन ध्यान है, ध्यान से सुनेंगे, गौर से सुनेंगे। आप लोगों को सुनने के बाद हुजूर का वसीला देकर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर दुआ मांगना है। इंशाअल्लाह आपकी दुआ बहुत जल्द कबूल हो जाएगी अगर आप लोग हुजूर का वसीला देकर दुआ मांगोगे और नमाज के बाद ही ये अमल करें। आप लोग ये नमाज के बाद फजर की अमल कर लें इंशाअल्लाह। घर पे हों घर पे करें, मस्जिद में हो मस्जिद में करें, कारोबार की जगह पर हो कारोबार की जगह पर करें, ऑफिस में हो ऑफिस में करें, ठीक है। आप लोगों को बिल्कुल इसी तरीके से ये अमल करना है। चलिए दोस्तों और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदे। अगर कोई शख्स हुजूर की मोहब्बत पाना चाहता है, हुजूर का दीदार करना चाहता है, तो उसके लिए ये अमल है, कर ले, इंशाअल्लाह आपको इससे फ़ायदा होगा। क्या करना होगा, बाद नमाज इशा, ठीक है, इशा की नमाज आप लोग अदा कर लें। फिर उसके बाद जब लेटने का टाइम हो तो वज़ू कर लें। वज़ू करने के बाद जब चारपाई पर हों, बेड पर हों, लेटने का टाइम हो, आप लोग बिस्तर पे हों, तब आप लोगों को 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर 1 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ना है, 4 कुल 1-1 मरतबा पढ़ना है। फिर आयतल कुर्सी के बाद 4 कुल के बाद आप लोगों को दरूद अकबर, यो आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है, ये आपकी स्क्रीन पर है, आप लोगों को 1 मरतबा सुन लेना है। फिर हुजूर का वसीला देकर आप लोग दुआ मांगिएगा, इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। गुनाहों से माफ़ी मांगिएगा। फिर देखिएगा दरूद अकबर की बरकत, आपको हुजूर की मोहब्बत भी मिल जाएगी, हुजूर का दीदार भी हो जाएगा। आप लोगों को बिल्कुल इसी तरीके से ये अमल करना है। उम्मीद करूँगा आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएँ, बेल आइकन को यानी घंटी वाला जो बटन आता है उसको ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। तो पूरी ज़रूर सुने, क्या पता आप लोगों को सुनने की बरकत से आपकी नामाए अमाल में नेकियों का इजाफा होगा, नेकियों की बढ़ोतरी होगी। क्या पता यही नेकी
कल मैदान महशर के दिन बख्शिश का ज़रिया बन जाएं, जन्नत में जाने का टिकट बन जाएं। तो आप लोग ऐसी नेकियों को मत छोड़िएगा, कमा कर जाइएगा और दरूद अकबर को पूरा ज़रूर सुनकर जाइएगा। सुनते हैं दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद अकबर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नुबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हग़मिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुअमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुराबिकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल खाइफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ाइमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिर राकिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुसल्लीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ारिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल अज़हदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुक़िनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुनाजीन,
اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المسطورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الذافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد الموثوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الذاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين.
اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجبدين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقوبين. اللهم صل على محمد سيد المحوضين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد المغتلين. اللهم صل على محمد سيد المامولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا صفي الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا مكي الله. الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله. الصلاة والسلام عليك يا مدني الله. الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله. الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله. الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله. الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله. الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله. الصلاة والسلام عليك يا حجة الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة. الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة. الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني. الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي. الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي. الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي. الصلاة والسلام عليك يا نبي القوشي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي. اللهم صل على محمد سيد المرسلين. اللهم صل على محمد سيد النبيين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على محمد سيد المتقين. اللهم صل على محمد سيد الصالحين.
اللهم صل على محمد سيد المصلحين. اللهم صل على محمد سيد الصادقين. اللهم صل على محمد سيد المصدقين. اللهم صل على محمد سيد الصابرين. اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرابقين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المسطورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الذافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد الموثوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد المبافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الذاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين.
اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحوذين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المغتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين